اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو, میرا نام ہے عبد الخالق. سب سے پہلے آپ کو خوش آمدید. دوستو, بڑھتے ہیں ٹیلی نور کے آج کے کوشچن کی جناب. دوستو, ٹیلی نور کا پہلا سوال یہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ از اے 20 لیگ, کرکٹ, ہاکی, بیڈمنٹن کے فٹ بال. تو آپشن نمبر اے یعنی کہ کرکٹ لیگ از دا کریکٹ آنسر. دوستو, ٹیلینور کا دوسرا نمبر کا سوال ہے کہ ایچ کرکٹ ٹیم کنسسٹ آف ہاؤ مینی پلیئر, ہر کرکٹ ٹیم جو ہوتی ہے یہ کتنے پلیئر کے اوپر مشتمل ہوتی ہے. تو ظاہری بات 11 کھلاڑیوں کے اوپر مشتمل ہوتی ہے ہر ٹیم, از دا کریکٹ آنسر. دوستو, ٹیلینور کا تیسرا نمبر کا سوال ہے کہ ہاؤ مینی پارٹیسپیٹ آر دیئر ان کرکٹ ٹیم اسکواڈ, کرکٹ ٹیم اسکواڈ کے اندر کتنے پارٹیسپیٹ یعنی کہ پارٹیسپیٹ حصہ لیتے ہیں, 10, 12, 21 کے 18. تو آپشن نمبر یعنی کہ سی 21 از دا کریکٹ آنسر. دوستو, ٹیلینور کا چوتھے نمبر کا سوال ہے کہ دا فرسٹ میچ آف دا PSL پاکستان سپر لیگ کا پہلا میچ جو ہے ول ٹیک پلیس ان کہاں پر ہوا تھا, کراچی, لاہور, اسلام آباد, کوئٹہ. تو آپشن نمبر اے یعنی کہ کراچی میں ہوا تھا, از دا کریکٹ آنسر. دوستو, ٹیلینور کا پانچویں نمبر کا سوال ہے کہ ہاؤ مینی سنگرز, کتنے سنگر سنگ یعنی کہ گانا گاتے ہیں دا PSL 2020 انتھم کے اندر کتنے سنگر یعنی کہ گاتے ہیں, 2, 3, 4 کے 1. تو پیارے دوستو, اس سوال کا آنسر بتانے سے پہلے بس آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ کو ہماری چھوٹی سی منت اچھی لگے تو پیارے دوستو ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کیجیے گا. تو چار, تو آپشن نمبر سی یعنی کہ 4 از دا کریکٹ آنسر. یو ہیو ون دا 50 MB. پیارے دوستو, آپ بھی ٹرائی کریں, انشاءاللہ آپ کو 50 MB لازمی ملیں گے. بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا.